हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। या अली मदद, आप लोगों को मेरा सलाम। भाई आज के वीडियो का टॉपिक है कि तौहीन रिसालत क्या है। मुफ्ती तारिक मकसूद कहते हैं कि अबू सुफियान और माविया रसूल अल्लाह के सहाबी हैं। वो हर वीडियो में उनकी दफ़ा करने की कोशिश करता है। वो मैंने वीडियो बनाए हैं, आप लोग देख सकते हैं। रसूल की आड़ में वो उन्हें बचाने की कोशिश करता है, कहता है वो उनके सहाबी हैं। अगर वो उनके सहाबी हो, रसूल के सहाबी हो के इतनी अहमियत देता है, जब उसी रसूल की बात आती है तो खुदा की तौहीन बताता है। इरफान आब्दी का वीडियो मैंने बनाया है, वो आप लोग देखें। जो अलहम्द की आयत है सिरातल मुस्तकीम के बाद जो भी हैं, उस हल उठाया इरफान आब्दी ने, उसका जवाब बताएं कि वो लोग कौन हैं जो अल्लाह ने अलहम्द में फरमाया अगर वो नमाज में नहीं पढ़ोगे तो आपकी नमाज भी नहीं होगी। तो आप वो उसे बताएं वो लोग कौन हैं। हम तो नहीं जानते, आप ज़्यादा जानते हैं। जिन साहबा की आप हिमायत करते हैं, उनके बारे में बोलते हैं, जहाँ इस तरफ रहो जहाँ उस तरफ रहो, आप किस तरफ हो वो बताओ। आप बताओ कि ये तौहीन खुदा कैसे है। एक बात बताओ, हम जब ये कहते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाजिर नाजिर हैं, तो ये पैगंबर की ताज़ीम नहीं हो रही, ये अल्लाह की तौहीन हो रही है। हम जब ये कहते हैं कि अल्लाह ने पैगंबर को इख्तियारात दे दिए हैं, आप पैगंबर से भी मांग सकते हैं, तो ये पैगंबर की ताज़ीम नहीं हो रही, ये अल्लाह की तौहीन। कि पहले तो लोग समझते थे हम सब अल्लाह के दर के मोहताज हैं, कुछ मांगना हो अल्लाह के सिवा किसी से नहीं मांग सकते। अब आपने अल्लाह के दर से हटा के कहां लगा दिया? नबी के दर से मांगने की भी इजाजत दे दी। तो ये तौहीन किसकी हो रही है? ये अल्लाह की। लेकिन शैतान ने इस शिर्क पे लेबल लगा दिया नबी की ताज़ीम का, और जो इस नजरिए को ना माने वो तौहीन रिसालत का मुर्तकिब, और जो इस नजरिए को माने वो गोया पैगंबर का मानने वाला। तो इंतहाई बड़ा जुर्म जिसको शिर्क कहा जाता है, उस पे शैतान ने लेबल क्या लगा दिया? ताज़ीम नबी। बंदा नमाज अल्लाह की पढ़ रहा है, रास्ता लोगों का मांग रहा है। अल्लाह की नमाज में लोगों का रास्ता। कहा गया मौलवी, कहा गया काजी, काजी तो है मेरा, काजी तो है मेरे पास। कहा गया मौलवी, कहा गया काजी, कहा गया मुफ्ती, तो 1400 बरस से फतवे दे रहा है नमाज सिर्फ अल्लाह के लिए। खबरदार, अल्लाह के अलावा किसी की नमाज नहीं। गैरुल्लाह का तसव्वुर भी नमाज में आया तो नमाज बातिल। इसलिए कि किसी मुसलमान, ख्वाह वो हम्बली हो, शाफी हो, मालिकी हो, हनफी हो, मुकल्लिद हो, गैर मुकल्लिद हो, तौहीद परस्त हो, कोई भी हो, किसी की नमाज नहीं होती बगैर सूरह हम्द के। और सूरह हम्द इहदिना सिरातल मुस्तकीम पर खत्म नहीं होती, सिरातल लजीना भी है। या अली। और सूरह हम सिरात मुस्तकीम पर खत्म नहीं होती, सिरातल लजीना अनअमत अलैहिम। बताए मुझे कारी कुरान, हाफिज कुरान, कौन है ये अल्लज़ीना? मैं अभी भी नाम नहीं ले रहा हूं, कुछ भी है ये अल्लज़ीना, अल्लाह तो नहीं है। मानो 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 मानो। हर नमाज में बहुत शुक्रगुजार हूं, बड़े अजीब मयार पर अल्हम्दुलिल्लाह मौला के सदक़े में आप हैं इस वक्त। सिरात अनअमत अलैहिम है, ये सिरात उन लोगों का रास्ता, अल्लाह का रास्ता नहीं है। ये किताब का रास्ता नहीं है, ये मक्के का रास्ता नहीं, मदीने का नहीं, काबे का नहीं, उन लोगों का, उन लोगों का, उन लोगों का। ये लोग जो हैं ये बहरहाल अल्लाह नहीं है, गैरुल्लाह हैं। आपकी खिदमत में आ जाए, सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम, उन लोगों का रास्ता। भाई जिनका रास्ता मांग रहे हो, शराफत का तकाजा है कि अगर कल कोई फरिश्ता दामन पकड़ के किसी नमाजी का पूछ ले, किन लोगों का रास्ता, किन का रास्ता मांगता है, कौन लोग हैं वो? हैं कि जी वो अल्लज़ीना। कौन अल्लज़ीना? अब नाम तो ले नहीं सकते, जो अल्लज़ीना है उनका नाम तो ले नहीं पता है। रोना इसी बात का है मेरी जान। यारफूना निअमतिल्लाहि सुम्मा यनकुरूनहा व अक्सरुहुमुल काफिरून। सूरह मुबारक नहल में इरशाद हुआ, ये जानते हैं कि ये अल्लाह की नेमत है, उसके बाद इनकार करते हैं। वजह ये है कि अक्सरियत काफिरों की है। या अली। जानते हैं, कुरान कहता है, सूरह नहल में इरशाद हुआ, यारफूना निअमतिल्लाह, इन्हें पता है कि ये अल्लाह की नेमत है।
یہ جانتے ہیں نہ جاننا کوئی عیب نہیں ہے، نہ جاننا کوئی عیب نہیں ہے۔ میں ایک چیز نہیں جانتا، ایک مسئلے کا مجھے پتہ نہیں ہے، میں اگر مولانا سے جا کر پوچھ لوں تو یہ کوئی عیب نہیں ہے۔ ظاہر ہم کسی نہ کسی سے پوچھتے ہیں، ایک دوسرے سے سیکھتے ہیں نا، تو نہ جاننا کوئی عیب نہیں ہے۔ بہت بڑا جملہ کہہ رہا ہوں، جان کر نہ ماننا کفر ہے۔ قرآن اور اس کی سزا پوچھنا چاہتے ہو جو جان کر نہ مانے، جانتے ہیں قرآن کہہ رہا ہے یعرفون نعمت اللہ، یہ جانتے ہیں اللہ کی نعمت کو، انہیں پتا ہے کہ یہ اللہ کی نعمت ہے، ثم ینکرونہا، اس کے بعد یہ انکار کرتے ہیں، جاننے کے بعد انکار کرتے ہیں۔ یہ جانتے ہیں کہ یہ اللہ کی نعمت ہے، یہ جانتے ہیں کہ هل یستوی الخبیث والطیب، انہیں پتا ہے کہ خبیث اور طیب برابر نہیں ہو سکتے، پھر بھی دونوں کو رضی اللہ کہتے ہیں۔ هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون، یہ جانتے ہیں کہ عالم اور جاہل برابر نہیں ہو سکتے، پھر بھی مسئلہ پوچھنے والے کو اور مسئلہ بتانے والے کو برابر سمجھتے ہیں۔ جانتے ہیں they are already informed, they are fully aware، انہیں پتا ہے، they have knowledge، ان کے علم میں ہے۔ نہیں، مجھے قرآن کی آیت ہی پڑھنا پڑے گی تاکہ یہ پورا مجمع مطمئن ہو جائے آج کی اس گفتگو سے۔ یہ جانتے ہیں کہ یہ اللہ کی نعمت ہے، اور یاد رکھو جو جاننے کے بعد انکار کرے وہ قرآن کی روح سے کافر ہے، اور اس کی سزا کیا ہے؟ فمن حاجک فیہ من بعد ما جاءک من العلم فقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم ونساءنا ونساءکم وانفسنا وانفسکم ثم نبتہل فنجعل لعنۃ اللہ علی الکاذبین۔ اے میرے حبیب، اگر یہ نصارے نجران علم آ جانے کے بعد بھی نہیں مانتے، فمن حاجک فیہ من بعد ما جاءک من العلم، ایسی صورت میں کہ ان کے پاس علم آ گیا ہے، یہ جانتے ہیں مگر یہ مان نہیں رہے، تو جب ان کے پاس علم آ چکا ہے اور یہ نہیں مان رہے تو انہیں علم سے سمجھا کیا رہے ہو؟ سمجھاؤ تو انہیں جن کے پاس علم نہ ہو، بتاؤ انہیں جنہیں پتہ نہ ہو، پڑھاؤ انہیں جو پڑھے ہوئے نہ ہو۔ جو جملہ کہہ دوں سمجھیں گے آپ؟ جگاؤ اسے جو سویا ہوا ہو، اور جو جاگتا ہوا سوتا بن جائے وہ شانہ ہلانے سے نہیں جاگتا، اس کی چارپائی لوٹنا پڑتی ہے۔ توجہ ہے نا؟ توجہ۔ ایک آدمی طے کر لے بھائی، اٹھ رہا ہی نہیں، بہت ہی توجہ۔ سارے مجمع کی مولا آپ کو سلامت رکھے، منزل دعا پر ہوں، اس لیے یہ جملہ کہہ رہا ہوں۔ یہ جانتے ہیں میرے حبیب ان کے پاس علم آ چکا ہے، لیکن اس کے بعد یہ نہیں مان رہے۔ جب یہ نہیں مان رہے تو ان سے بحث کیوں کر رہے ہو؟ انہیں آیتیں کیوں سنا رہے ہو؟ کیوں ثابت کر رہے ہو انہیں کہ عیسیٰ خدا کے بیٹے نہیں، عیسیٰ خدا کے بیٹے نہیں؟ یہ نہیں مانیں گے، انہیں پتا ہے کہ عیسیٰ خدا کے بیٹے نہیں، مگر انہوں نے طے کر لیا ہے نا کہ یہ مانیں گے نہیں۔ انہیں پتا ہے، اچھا پالنے والے، جب انہیں پتا ہے، ان کے پاس علم آ گیا ہے، یہ جانتے ہیں کہ عیسیٰ خدا کے بیٹے، عیسیٰ از ناٹ سن آف گاڈ، جب یہ اللہ کا بیٹا نہیں ہے عیسیٰ، انہیں پتا ہے لیکن یہ نہیں مانتے، تو پالنے والے کیا ہے تیرا فیصلہ؟ کہا میرے حبیب ان کے پاس جا کر وقت ضائع نہ کرو، انہیں آیتیں نہ سناؤ، انہیں دلیلیں نہ دو، انہیں آیتیں نہ سناؤ۔ فقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم، ختم کرو ان سے ساری بحث۔ انہیں کہو اچھا ٹھیک ہے، تم نہیں مانتے، تم اپنے بیٹوں کو لاؤ، ہم اپنے بیٹوں کو لائیں، تم اپنی عورتوں کو لاؤ، ہم اپنی عورتوں کو لائیں، تم اپنے بچوں کو لاؤ، ہم اپنے بچوں کو لائیں، تم اپنے نفسوں کو لاؤ، ہم اپنے نفسوں کو لائیں، ثم نبتہل، آؤ اس کے بعد مباہلہ ہو اور جھوٹوں پر خدا کی لعنت ہو۔ ٹھہرو ابھی بالکل ٹھہر جائیں آپ اسی منزل، اور نتیجہ یہاں سے لیں دوستو۔ دامن وقت کی غربت بھی میرے پیش نگاہ ہے، لیکن یہ جملہ آپ کے ذہن میں رہے۔ یہ نہیں مانتے تو ان سے بحث مت کرو، ان سے کہو کہ تم اپنے بیٹوں کو لاؤ، ہم اپنے بیٹوں کو، موبائلہ نہیں پڑھوں گا، ایک جملہ کہہ رہا ہوں اسے، تم اپنے بیٹوں کو لاؤ، ہم اپنے بیٹوں کو لائیں، تم اپنے نفسوں کو لاؤ، ہم اپنے نفسوں کو، تم اپنی تم اپنی عورتوں کو لاؤ، ہم اپنی عورتوں کو لائیں، ثم نبتہل، اس کے بعد مباہلہ ہو، اور پھر جھوٹوں پر خدا کی لعنت ہو۔ تو طے ہو گیا نا، ملت اسلامیہ متفق ہے نا، آئے مباہلہ پر تو
کہ اللہ کی شراکت کی اور اللہ کی توحید کی گواہی دینے کے لیے یہ پنجتن تھے. ابنانا کی منزل پر حسین گئے تھے, نسانا کی منزل پر خاتون جنت گئی تھی, انفسنا کی منزل پر علی مرتضی گئے تھے, اور ان کے چہرے دیکھ کر نصارے نجران نے مباہلہ نہیں کیا تھا. گئے تو تھے یہ سچے گئے تھے جھوٹوں پر لعنت کرنے کے لیے, وہاں مباہلہ نہیں ہوا, وہ لعنت سے بچ گئے. قیامت تک قرآنی قانون تو بن گیا نا, جو جاننے کے بعد نہ مانے اس سے علمی بحث نہ کرو, اس پر تو سیدھی سی لعنت بھیجو. بہت توجہ, ٹھہرو ابھی جملہ دیکھو. اب آپ ایک نتیجہ لے لیں. آئیے حضور, آئیے صلوات بھیج دیں محمد علیہ جو جاننے کے بعد, بڑی توجہ دوستو, جو جاننے کے بعد نہ مانے, جو علم آ جانے کے بعد نہ مانے, تو ہر نماز میں کہتے ہو اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم. نتیجہ دے رہا ہوں دوستو, ان لوگوں کا راستہ, بھئی کن لوگوں کا؟ کون ہے انعام یافتہ؟ کن پر انعام کیا, نعمت کن پہ نازل کی؟ صاحبان دولت کا راستہ نہیں, صاحبان حکومت کا راستہ نہیں, صاحبان تخت و تاج کا راستہ نہیں, صاحبان اقتدار کا راستہ نہیں, صاحبان نعمت کا راستہ. دولت چھن جاتی ہے, حکومت چھن جاتی ہے, اقتدار چھن جاتا ہے, تخت تاراج ہو جاتا ہے, تاج الٹ جاتا ہے, دربار پلٹ جاتے ہیں. یہ نعمت نہیں ہے, نعمت اللہ کا وہ فضل ہے جو اللہ ایک مرتبہ اپنے مصطفیٰ بندوں کو عطا کر دے تو پھر واپس نہیں لیا کرتا.